यीशु मसीह के जलाली नाम में आप सबको मेरा सलाम। कलाम मुक़द्दस में से आज मैं पढ़ूंगा मुक़द्दस मत्ती उसका 5वां बाब और उसकी 10वीं आयत से 12वीं आयत तक। मुबारक हैं वो जो रास्तबाजी के सबब से सताए गए हैं, क्योंकि आसमान की बादशाही उन्हीं की है। जब मेरे सबब से लोग तुमको लान तान करेंगे और सताएंगे और हर तरह की बुरी बातें तुम्हारी निस्बत नाहक कहेंगे, तो तुम मुबारक होंगे। खुशी करना और नहायत शादमान होना, क्योंकि आसमान पर तुम्हारा उजर बड़ा है, इसलिए कि लोगों ने उन नबियों को भी जो तुमसे पहले थे इसी तरह सताया था। पाकलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस रहमत और बाइस बरकत हो। अजीज़ों, आज हमने पढ़ा कि मुबारक हैं वो जो रास्तबाजी के सबब से सताए गए हैं। खुदा यीशु मसीह अपने शागिर्दों को मुक़द्दस मत्ती 5 बाब में ये तालीम देते हुए, और बहुत से लोग और भी उनके इर्द गिर्द थे इस तालीम को देते वक्त, तो खुदा यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों से ये कहा है कि मुबारक हैं वो जो रास्तबाजी के सबब से सताए गए हैं। यानी कि उनसे पहले जितने भी नबी आए और जितने भी लोग जो ईमानदार थे, जो ईमान के मुताबिक चलते थे, जो खुदा के हुक्मों पर चलते थे, वो जितने भी सताए गए हैं रास्तबाजी के लिए, वो सब मुबारक हैं। जब मेरे सबब से लोग तुमको लान तान करेंगे और सताएंगे और हर तरह की बुरी बातें तुम्हारी निस्बत नाहक कहेंगे, तो तुम मुबारक होंगे। खुदा यीशु मसीह ने कहा है कि जब लोग मेरे सबब से तुमको लान तान करेंगे, सताएंगे, बुरी बातें जो नाहक बातें हैं, जो सच्ची बातें नहीं हैं, उनकी अपनी घड़ी हुई, अपनी बनाई हुई बातें हैं, अपनी स्टोरीज़ हैं, अपनी कहानियां हैं, वो बनाकर जब तुमको लोग मेरे सबब से, खुदा यीशु मसीह कहते हैं, जब लोग तुमको मेरे सबब से लान तान करें, तो क्या करना करेंगे? सताएंगे और हर तरह की बुरी बातें तुम्हारी निस्बत नाहक कहेंगे, तो खुशी करना और नहायत खुश होना, शादमान होना, नहायत शादमान। कितनी खुशी करना? बहुत खुशी करना, बहुत शादमान होना, बहुत ज़्यादा, बहुत खुश होना। जब लोग हमें खुदा यीशु मसीह की पर, क्योंकि हम ईमान रखते हैं, हम ईमानदारों को जब रास्तबाजी के लिए की खातिर लोग हमें सताए, हमें लान तान करें, तो कितनी खुशी हमें करनी चाहिए? बहुत खुशी, नहायत शादमान होना, बहुत शादमान होना, क्योंकि आसमान पर तुम्हारा उजर बड़ा है। आसमान पर हमारे लिए बहुत बड़ा उजर रखा हुआ है, जो रास्तबाजी के लिए सताए जाते हैं, जो खुदा यीशु मसीह पर ईमान रखने के वसीला से सताए जाते हैं। बहुत बड़ा उजर है, इसलिए कि लोगों ने उन नबियों को भी जो तुमसे पहले थे इसी तरह सताया। खुदा यीशु मसीह यहाँ पर फरमाते हैं, क्योंकि उन नबियों को भी जो तुमसे पहले थे लोगों ने इसी तरह सताया। खुदा यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों से ये कहा कि जब लोग तुमको मेरी वजह से, मेरे सबब से लान तान करे, तो खुशी करना, नहायत शादमान होना। और जब हमें भी जब सताया जाए, जब हमें भी लान तान किया जाए हमारे ईमान के लिए, खुदा यीशु मसीह पर ईमान रखने की वजह से, तो हमें भी अजीज़ों खुश होना चाहिए, शादमान होना चाहिए। खुशी, ऐसी खुशी कि जो इस दुनिया की कोई चीज़ हमें नहीं दे सकती, क्योंकि आसमान पर हमारा उजर बहुत बड़ा है। हम अगर देखें
کہ خدا یسوع مسیح کو مصلوب جب کیا تھا، اس کو خدا یسوع مسیح کو جب مصلوب کیا گیا تو خدا یسوع مسیح نے اپنے مصلوب کرنے والوں کو سولی پر، جنہوں نے خدا یسوع مسیح کو جب کوڑوں کی مار پڑی، جب بھاری سولی انہوں نے اٹھا کے اس مقام تک پہنچے جہاں پر ان کو مصلوب کرنا تھا، سولی پر انہوں نے جہاں پر خدا یسوع مسیح کو چڑھانا تھا، تو ہم دیکھتے ہیں 7 کلمات میں سے یہ پہلا کلمہ ہے کہ ہم اس پہلے کلمے میں اگر ہم دیکھیں کہ خدا یسوع مسیح کو جب مصلوب کیا جا رہا تھا، جب ان کو مصلوب کر دیا، تمام ان کو اذیتیں پہنچانے کے بعد ان کو بہت سی مار پڑی، ان کے ساتھ بہت ظلم کیا گیا خدا یسوع مسیح پر۔ تو خدا یسوع مسیح نے جو 7 کلمات سے پہلا کلمہ ہے، خدا یسوع مسیح نے کیا کہا؟ ہم پڑھتے ہیں لوکا 23واں باب اور اس کی 33ویں آیت سے میں پڑھوں گا۔ جب وہ اس جگہ پر پہنچے جسے کھوپڑی کہتے ہیں تو وہاں اسے مصلوب کیا۔ جس جگہ پر خدا یسوع مسیح کو مصلوب کرنا تھا، جب وہ وہاں پر پہنچے تو خدا یسوع مسیح کو جب وہ لے کے گئے تو اس کو مصلوب کیا۔ خدا یسوع مسیح کو انہوں نے مصلوب کیا، اور بدکاروں کو بھی، ایک کو داہنے اور دوسرے کو بائیں طرف، اور 2 بدکار اور بھی تھے، ان کو بھی خدا یسوع مسیح کے ایک کو دائنے اور دوسرے کو بائیں طرف مصلوب کیا۔ اور ہم لوکا 23 باب کی 34ویں آیت میں پھر جب پڑھتے ہیں، یسوع نے کہا، اے باپ، ان کو معاف کر، کیونکہ یہ جانتے نہیں کہ کیا کرتے ہیں۔ خدا یسوع مسیح کو کوڑوں کی مار پڑی، سر پہ کانٹوں کا تاج رکھا گیا، بہت سے اور ظلم سہے خدا یسوع مسیح نے، بہت ظلم کیے گئے، خدا یسوع مسیح نے ان کے تانے سہے، خدا یسوع مسیح نے ان کی بری باتیں سہی، اور پھر بھی جب خدا یسوع مسیح کو بھاری سولی کو اس کے کندھوں پر لا دی گئی، تو وہ بھاری سولی کو اٹھا کر جب اس مقام پر پہنچا جہاں پر خدا یسوع مسیح کو مصلوب کرنا تھا، تو خدا یسوع مسیح کو جب مصلوب کر دیا تو اس نے پہلا کلمہ، جو پہلا الفاظ بولا صلیب کے اوپر، خدا یسوع مسیح نے کہا، اے باپ، ان کو معاف کر، کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ یہ کیا کرتے ہیں۔ خدا یسوع مسیح نے سولی پر اپنے جنہوں نے ان کو مصلوب کیا، خدا یسوع مسیح نے ان کو معاف کیا، کیونکہ خدا یسوع مسیح جانتا تھا، خدا کا اکلوتا بیٹا، دنیا کا نجات دہندہ، وہ جانتا تھا کہ ہماری مخلصی، ہماری نجات، ہم انسانوں کی نجات، ہم سب کی نجات بہت ہی قریب ہے، وہ ہمارا کفارہ اس نے دے دیا ہے۔ ہاللیلویہ۔ اور ہمیں بھی اسی طرح، جب لوگ ہمیں خدا یسوع مسیح کے نہ اس پر ایمان رکھنے کے وسیلہ سے، ایماندار ہونے کی وجہ سے، جب لوگ ہمیں لعن طعن کریں، ہمارے بارے میں ناحق باتیں کہیں جو کہ بالکل ہی غلط ہوتی ہیں، تو ہمیں خوشی کرنا چاہیے، نہایت شادمان ہونا چاہیے، نہایت، بہت زیادہ شادمان، بہت خوشی ہمیں کرنا چاہیے، ہمیں بہت خوش ہونا چاہیے، ہمیں ان کے ساتھ لڑائی جھگڑا نہیں کرنا چاہیے، ہمیں ان کے ساتھ کوئی بات، ہمیں خوش ہونا چاہیے، کیونکہ ہمارا اجر آسمان پر بہت بڑا ہے۔ ہاللیلویہ، ہے نا یہ بہت ہی خوبصورت بات؟ ہمارے خداوند یسوع مسیح نے، خدا کے اکلوتے بیٹے نے، دنیا کے نجات دہندے نے، ہمارے خداوند نے ہمیں یہ حکم دیا کہ جب لوگ تمہیں میرے نام کے سبب سے ستائیں اور لعن طعن کریں اور ناحق باتیں کہیں جو کہ سچی نہیں ہیں، جو کہ غلط ہیں، تو تم نہایت خوشی کرنا، شادمان ہونا، بہت شادمان ہونا، کیونکہ تمہارا اجر آسمان پر بڑا ہے۔ ہاللیلویہ، آمین۔ کلام کے پڑھے اور سنے جانے سے ہم سب کی زندگیوں میں خداوند ہمیں بہت برکت دے، آمین۔ خدا یسوع مسیح پر ایمان لا تو اور تیرا گھرانہ نجات پائے گا، آمین۔